वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, एक बार फिर आपसे मुलाकात हो रही है। दरअसल आज भी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है, लेकिन इसके बावजूद आप लोगों की खातिर हम बाहर निकल आए हैं। तो आज जिस हस्ती से मैं आपका तारुफ़ कराने जा रहा हूँ ना, यकीन माने मुझे बड़ी बेसब्री से इनका इंतज़ार था। ये हमारे हाथ नहीं चाड़े थे। तो आज अल्लाह ने कोई ऐसा करम किया है कि हमारी दुआ कबूल हो गई है। आज हम जिनसे आपको मुलाकात कराएंगे ना, आप भी याद रखेंगे। इनका जो तारुफ़ है ना, ये छुरातुल मुस्लिमीन भी हैं। ये अल्लामा कारी मुफ्ती सियालवी, इनका जो है ना तारुफ़ जो है हज़रत कारी शमीम साहब, ये माशाल्लाह डबल एम ए भी हैं। पहला वाला शायद ख़राब हो गया था। तो अब हम इनके साथ आपकी मुलाकात कराते हैं। कारी साहब, हमें शर्फ बख्शें जी इंटरव्यू का। जी अस्सलाम वालेकुम। उनसे हाजरीन से आप नाजरीन से भी जो है ना सलाम करें। अस्सलाम वालेकुम। और हमें अपने बारे में कुछ बताएं। आपका इलाका, बच्चे, आपकी पढ़ाई तालीम, ये चीज़ें थोड़ी सी बताएं, फिर हम आपसे सवालात करते हैं। जी आप इधर आ जाओ। मेरा नाम शमीम अख्तर अब्बासी है। माशाल्लाह। मैं इस वक्त गवर्नमेंट मिडिल स्कूल बबूतरी में मैं एज अ टीचर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ। माशाल्लाह। तो उसके अलावा मैंने बीएड किया है, मास्टर किया है, इनमें इस्लामिक स्टडीज़ भी किया है, साथ दर्स निज़ामी भी किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और साथ मदरसे में भी पढ़ाता हूँ, वहाँ स्कूल की भी क्लासेस लेता हूँ। साथ एक मस्जिद भी है, वहाँ भी पढ़ाता हूँ, नाज़रा भी पढ़ाता हूँ बच्चों को अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। ये नाजरीन, आपको ये भी बता दें, ये वो लोग हैं ना जिनकी वजह से इस्लाम का अभी भी कोई हम लोगों के अंदर पहचान बाकी है। क्योंकि ये पहले दुनियावी काम करते थे, मामलात करते थे, तो इनका दिल नहीं लगता था वहाँ पर। तो फिर ये दीन की तरफ वापस लौट आए हैं। और माशाल्लाह माशाल्लाह हम इन बात की इनको बहुत दाद देंगे। और हमसे इनसे पूछते हैं कि हज़रत, आप पहले क्या करते थे और किस वजह से आप मुतनफ़र या उस चीज़ से थोड़ा सा पीछे हो गए तो आप दीन की तरफ वापस आए हैं? जी, उसके बाद मैंने अपनी पढ़ाई जब मुकम्मल की 2014 में मैंने साथ दर्स ज़मीन मुकम्मल की है। गुजरांवाला से वापस आया हूँ अपने इलाके में। तो यहाँ फिर मैंने यहाँ से इस्लामाबाद चला गया, शाइन की मेस पर कुछ अर्सा 2-3 साल लगाए। फिर वहाँ मेरा दिल नहीं कर रहा था। मैंने सोचा मैं अपने आप को एक अधूरा सा महसूस कर रहा था कि मैंने तो दीन पढ़ा है और मैं दुनिया की तरफ चल पड़ा हूँ। तो फिर उसके बाद मैं इधर आया हूँ, हाजी इफ्तिखार साहब के साथ आए हूँ इधर। उन्होंने बुलाया, मुझे दावत दी है कि आप इधर हमारे मदरसे में आ जाएँ पढ़ाने के लिए। तो यहाँ आया हूँ उनके साथ, इधर उनके मदरसे में पढ़ा रहा था। फिर उधर प्राइवेट स्कूल उन्होंने बनाया, वहाँ वो पढ़ा रहा था। फिर उसके बाद मैं मुकम्मल तौर पर अपने आप को चेंज करके इस्लामिक की तरफ, इस्लामी निज़ाम दीन की तरफ रुझान इनका हुआ है। तो नाज़रीन, कोई बात नहीं, एडिट ही एडिट है, कोई बात नहीं। ये हमारे सबसे खूबसूरत और बेहतरीन जो है हस्ती हैं। ये किसी बात का भी माइंड नहीं करते और करें भी तो महसूस नहीं करते। ठीक है, ऐसी बात है हज़रत। बड़े वसी दिल का। ओ यार, जाड़ दो कारी साहब, कुछ भी नहीं होता। अगर कुछ हुआ ना तो छुरा निकाल लेना आप। तो मैं आपको बताता चलूँ, मजाक के अलावा जो है ना, ये जब फार्मेसी में काम करते थे तो लाइफ बहुत इजी थी वहाँ पे। क्योंकि दुनियावी काम है तो शैतान उसके लिए आसानियाँ पैदा करता है इंसान के लिए जब दुनिया में हो। ये दीन में आए हैं ना, तो इन्होंने काफ़ी चेंजेस किए हैं, काफ़ी इन्होंने महसूस भी किया है यार तकलीफ़ें और दिक्कत। ये कितना अरसा हो गया आपको दीन की तरफ, आपने जो है ना वो दुनियावी सिस्टम छोड़ के तो दीन की तरफ आए हैं? मैं 2017 में आया था माशाल्लाह। देखें जी, तक की अल्हम्दुलिल्लाह 6 साल माशाल्लाह। और 6 साल में जो है ना इन्होंने बहुत मुश्किलें तकलीफ़ें देखी हैं, लेकिन ये घबराए नहीं हैं। और जब दुनिया में थे तो आसानियाँ देख के घबरा गए थे। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह का साथ इंसान के साथ ज़रूर होता है जब तक इंसान मुखलिस हो। तो कारी साहब, आपका अभी जब मस्जिद मदारिस में पढ़ाते हैं तो उसके अलावा आगे भी कोई आपने सोचा है कि यार इस काम को बढ़ाना चाहिए, लोगों की ज़्यादा दीन की खिदमत हो, जिससे दीन जो है ना फैले, लोगों में शऊर आए? क्योंकि इस कौम को सबसे ज़्यादा शऊर की ज़रूरत है इस वक्त। जी बिल्कुल, ऐसे ही मेरा इरादा तो यही है कि जितनी भी ज़िंदगी अगर रहूँ, क्या पता, आज का पता नहीं है, कल क्या पता फोत हो जाऊँ, इसका अल्लाह लंबी याद है आपको। तो मैं जितनी भी अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, अब दीन पर गुजारना चाहता हूँ। लेकिन आप आप ऐसा क्या काम करना चाहते हैं जिससे फ़ायदा हो? क्योंकि देखें, रवायती जो काम कर के ना हम आज से 100-200 साल पहले वाले काम आज भी चल रहे हैं, जबकि दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है।
تو پھر لوگ ریلیٹ نہیں کرتے ان چیزوں سے, وہ کہتے ہیں یار یہ جو ہمیں چیزیں بتاتے ہیں یہ تو بہت پرانی ہے, آؤٹ ڈیٹڈ ہے. تو آپ کیا کریں گے نیا جو جس سے لوگ مائل ہوں آپ کی طرف یا دین کی طرف؟ یہ تو یہی ہے کہ میں نے اسکول بھی پڑھا ہے, ساتھ اسکول پڑھا رہا ہوں, اور اسکول سے جب کوئی پوچھتا ہے تو کیا کرتے ہیں اب اس کے بعد میں تو کہتا ہوں ان کو میں مدرسے میں پڑھاتا ہوں, ساتھ مسجد میں پڑھاتا ہوں, تو وہ لوگ یہ ان کے دل میں شعور ہوتا ہے کہ یہ ایک بندہ ایک دین بھی پڑھا ہوا ہے اور اسکول بھی پڑھاتا ہے, دنیا کے ساتھ بھی ہے, اور اس کے دنیاوی ضروریات کو بھی پورا کر رہا ہے اور اپنے دین کو بھی جو ہے نا فالو کر رہا ہے. تو اس لیے وہ لوگ کافی سارے جو اس سے متاثر ہوتے ہیں, کہتے ہیں ان کا بھی یہی رجحان ہوتا ہے کہ بچوں کو ہم مدرسے میں بھیجیں جہاں دینی تعلیم بھی ہو اور دنیاوی تعلیم بھی ہو. یعنی آپ لوگوں میں یہ جو غلط فہمی عام ہوتی ہے کہ یہ جو مولوی حضرات ہوتے ہیں ان کو دنیا داری کا کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا, یہ وقت کے ساتھ نہیں چل سکتے, یہ ایک غلط فہمی آپ دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی بالکل, تو کافی حد تک ماشاءاللہ کامیابی ہو گیا. اور یہ ہو سکتا ہے قاری صاحب کہ ایک بندہ دین میں بھی جو ہے نا پڑھا لکھا ہو, اس میں بھی اس نے منصب حاصل کیا ہو اور دنیاوی بھی تعلیم ہو اور دونوں ساتھ لے کے دین کے ساتھ چل سکے, ایسا ہو سکتا ہے؟ جی بالکل ہو سکتا ہے, ایسا کیوں نہ ہو سکتا ہے. میں ابھی اسی طرح پڑھا رہا ہوں اسکول میں, تو وہاں سے میں کافی سارے بچے یہاں مدرسے کے لیے لے کر رہا ہوں جو دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں, کچھ حفظ کر رہے ہیں, کچھ ساتھ درس نظامی بھی کر رہے ہیں, اور اسی وجہ سے ان کے والدین کا بھی یہ کانسیپٹ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ بنائیں. اچھا قاری صاحب, آپ سے ایک بڑی عجیب سی بات کروں گا, آپ نے دنیاوی بھی ایجوکیشن سسٹم دیکھا ہوا ہے اور دینی بھی سسٹم دیکھا ہوا ہے, تو آپ کو دونوں میں فرق کیا محسوس ہوا؟ ایک بچہ اگر دنیا میں ٹاپ کر رہا ہو اور دین میں ٹاپ کر رہا ہو, دونوں کا فرق آپ نے کیا پایا ہے؟ فرق تو یہ ڈفرینٹ زمین آسمان کا فرق ہے, کافی سارا فرق پڑتا ہے. اس میں جو دنیا کا جو دنیا دار بچہ ہوتا ہے وہ والدین کا فرما بردار نہیں ہوتا ہے, تو جو دین دار بچہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنے والدین کی رسپیکٹ کرتا ہے, ماں باپ کی رسپیکٹ کرتا ہے, اور محلے میں اس کا پورا ایک اس کا اثر رسوخ ہوتا ہے کہ یہ دنیا کے ساتھ بھی بچہ چل رہا ہے اور یہ دین کے ساتھ بھی چل رہا ہے. میں نے ماں باپ کی بھی عزت کرتا ہے. میں نے آپ سے یہ بات اس لیے پوچھی تھی کیونکہ میرا جو ہے نا تجزیہ اس کے بارے میں یہ تھا, میں نے زندگی دنیا دار لوگوں میں بھی گزاری ہے, یو کے میں بھی, یہاں پر بھی. تو دین دار لوگوں میں نے یہ دیکھا ہے کہ ڈاکٹر ہو یا انجینئر ہو یا کسی بھی منصب پہ ہو نا, وہ حافظ قرآن کے لیے اپنی کرسی چھوڑ دیتا ہے. یعنی وہ دل سے ادب احترام کرتا ہے, جبکہ اس کے اوپر لازم نہیں ہوتا, وہ خود اپنے ایک منصب پہ ہوتا ہے. لیکن جب یہ لوگ دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو ان میں ایک بدتمیزی یا غرور آ جاتا ہے, تو وہ سلام بھی کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے گالی دے رہے ہیں. لیکن جب ہم آپ کے طالب علم بچوں کو دیکھتے ہیں, ہم آتے ہیں تو وہ سب سے پہلے ہاتھ ملا کے سلام کرتے ہیں, ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی ہے جیسے کہ ان کو بہت خوشی ہو رہی ہے یہ کام کر کے. تو یہ فرق تو میں نے بھی دیکھا ہے اور ماشاءاللہ آپ نے بیان کر دیا ہے. اب ناظرین, ہم آپ کے لیے جو ہے نا ایک پبلک میسج بھی لے کے آتے ہیں کہ یہ ہمارے قاری صاحب جو ہے نا بہت مختلف مساجد میں اور محلوں میں, گاؤں میں جاتے ہیں, بہت سارے غریب لوگوں سے بھی ان کا اٹھنا بیٹھنا ملنا ہے. تو کسی کی مدد ہو جائے اس چینل کی توسل سے تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ آپ اگر کسی کی خاطر اگر کوئی میسج دینا چاہیں تو آپ سے کوئی رابطہ کر کے اگر کسی کی مدد کرنا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. جی بالکل کر سکتا ہے. میں یہ سادات محلے میں پڑھاتا ہوں, مسجد میں ہی پڑھاتا ہوں, کہ وہاں بچوں کو ناظر پڑھاتا ہوں. تو محلے والے جتنے بھی زیادہ تر لوگ ہیں وہ مزدور طبقہ کے ہیں, تو انہوں نے مسجد بنائی ہوئی ہے, بہت اچھی طریقے بنائی ہے, لیکن اس کا کام کافی سارا رہتا ہے. تو اس لیے میں ان کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ چلو کوئی بندہ امداد کرنا چاہے تو ان کے ساتھ امداد کریں. میری توسل سے وہ کرنا چاہے تو وہ ان تک پہنچ جائے گی. اور ہمارے محلے میں کچھ غریب لوگ بھی ہیں ہمارے علاقے میں, اور ایک خاص طور پر جو ایک بندہ پچھلے دنوں فوت ہوا ہے کینسر کے علاج سے, کینسر کے مرض سے. تو وہ اس کے 2 بچے ہیں, والدہ ہے, 2 بہنیں ہیں, لیکن وہ ان کا کمانے والا تو کوئی نہیں ہے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے سب سے کہ ان کی خصوصی طور پر مدد کریں, جو جتنے بھی ان کی مالی مدد ہو سکے تو کریں. اگر وہ خود کرنا چاہیں تو ان کے گھر تک پہنچا دیں, تو نہیں تو نمبر دے دیں آپ, کسی آپ اپنا موبائل نمبر دے دیں کہ کوئی آپ سے رابطہ کرنا چاہے تو. جی موبائل نمبر 0334 88 21 706, یہ ایزی پیسہ بھی ہے اس میں. تو اگر کوئی بھیجنا چاہے تو آپ کا ایک امانت کے طور پر, امانت سمجھ کر میں اپنے پاس رکھوں گا, اور ان امانت کے طور پر ان کے پاس باقاعدہ طریقے سے جب پہنچے گی تو جو ہے نا یہ آپ کو ویڈیو پہ آپ اپڈیٹ بھی کر دیں گے. وہ تو نہیں دکھائیں گے کہ یار دے رہے ہیں, کیونکہ اس سے حقارت جو ہے نا اگلے بندے کو دل آزاری بھی ہوتی ہے, لیکن آپ کو یہ کنفرمیشن مل جائے گی. قاری صاحب انگلش میں بھی بتائیں یہ نمبر, کیونکہ بعض دفعہ نہیں آتی ہے اردو میری طرح. 0334 88 21 7
06 یہ میرا ماشاء اللہ.